اجنبي وعلى اله
कोई फायदा नहीं उठाया, हत्ता के उन्होंने उनसे बेजारी का और एराज की कई इख्तियार उसे एराज किया। तो हजरत अम्मार बिन यासिर ने जब देखा कि कोई शक्ल नहीं सीखने सिखाने की और इसमें कोई तलब नहीं, तो हजरत अम्मार बिन यासिर वापस आए। अम्मार बिन यासिर वापिस देते आए, आप सल्लम को कारुदारी सुनाई, आपलम ने वो कारुदारी सुनकर फरमाया कि ये तो बहुत मामूली किस्म का एराज और मामूली किस्म की शिद्दत और मामूली किस्म की मुखालिफत है, वरना बाद ऐसे भी लोग हैं कि जो सब कुछ जानते हैं और उसके बावजूद वो इन लोगों की तरारी मफलत का शिकार है। ये कहकर आप सल्लम ने बड़े एहतमाम से दोबारा उसे ऊपर रवाना किया। और यही सिलसिला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद और खुलफाए राशिदीन का भी, वसल्लम की वफात के बाद अपने दौर में जो सबसे अहम और बुनियादी तकाजा थी उस तकाजे की तरफ अपनी पूरी ताकत मजबूत और पूरी डिबे लगा हर दिन मशोरे। अगर मालूम हो गया कि ये कबीला जो मदीने के करीब या दूर, उस कबीले का एक आदमी मुतल हुआ या एक आदमी ने मुदैना दर्जा का साथ दे दिया, आकबर आनसी का साथ दे दिया या नजा आकूर का साथ दे दिया, जो झूठे मुद्दाइया ने नबूवत पैदा हुए वफात के बाद, एक गांव और एक गांव का हर एक फर्ज सदर सिद्दीक अकबर उसका मशवरा करता है। कहीं देखा अकाइद के अतबार से कमजोरी है तो आपने उसकी फिक्र की, मशवरा किया, जमाते तैयार करवाई। कहीं देखा अकाइद में कमी कमजोरी नहीं लेकिन आमाद और अरकान इस्लाम में कमी है, ज़कात के इनकार करने वाले तैयार हो गए, या फिर ज़कात को अमीरुल्मोमिनीन और मरकज और मरकज और मदीने तैयबा भेजने से उन्होंने इनकार कर दिया, तो आप हजरत सिद्दीक़ अकबर नबी अल्लाह अलैहि ने इनके लिए मुस्तकिल मशवरे किए और इनकी तरफ इनको फराइज और अरकान इस्लाम पर लाने के लिए इंतजार जमातों को रवाना किए। एक वक्त में दोनों किस्म के तकाजों पर आपने जमाते दोनों लोगों पर रवाना फरमाई, यहां तक के मदीने तैयबा को मरकज से खाली कर। इस इंतजार में नहीं है कि कोई आकर हमें तकाजे दे कि ये हमारे इलाके का तकाजा है, हमारे मुल्क का तकाजा है, लोग मुतल हो रहे हैं या अरकान और फराइज इस्लाम का इनकार कर रहे हैं, या अमीरुल मोमिनीन आप जमा दे दें, सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाहु अन्हु से इंतजार नहीं करते। यूरोप में था लेकिन सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाहु अन्हु अपने उमान और अपने साथियों को मुख्तलिफ इलाकों में इस गर्ज से ही भेजते थे ताकि वहां के सही हालात देकर। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बहुत कलील मुद्दत में अरकान इस्लाम के अंदर फर्क करने वाले लोगों के फितने को भी खत्म फरमाया, और इसी तरीके से अकीदों के अंदर जो फितने पैदा हुए और झूठे नबूवत के दावेदार पैदा हुए उन फितनों को भी कलील मुद्दत में खत्म किया और पूरी ताकत लगा पूरा बेहतरीन आमला उस पर रवाना कर बाकायदा मशवरे की 12 जमाते रवाना की बारह जमाते रवाना है और आखिरी में सबसे बड़ा जो तकाजा था वो मुदैना कज़्ज़ाब का, और ने 12 की 12 जमातों को अपने छोटे तकाजों से पूरा होने के बाद सबको इकट्ठे एक साथ उस बड़े मुदैना कज़्ज़ाब के तकाजे पर रवाना किया। सबको कह दिया इंतजार ले लेना, जब खालिद की मरीज वहां पहुंच जाए उसके बाद तुम भी शामिल हो जाना, तुम भी शामिल हो जाना, तुम भी शामिल हो जाना। और इतना बड़ा तकाजा था कि उसमें तकरीबन बड़े बड़े 700 गुफार और सोराए इल्जाम शहीद कर दिए, किसी तरीके से बर वक्त इस तकाजे को पूरा करना, बर वक्त इस फितने को खत्म करना, बर वक्त इस विद्वत को खत्म करना, इसी जगह इंतजार किया जाए, सबको रवाना करो, कमजोर हैं, गरीब हैं, ताकतवर हैं और सवारी की इस्तेदार है, सवारी की इस्तेदार नहीं है, हर एक को भी उसको रवाना करो। जब उसे भी फारिग हो गए और अंदरून के तमाम किस्म के फितनों से फरारत हो गई, रिश्तत के फितनों से फरारत हो गई और इसी तरह फराइज और अरकान इस्लाम के इनकार के फितने से भी सिद्दीक़ अकबर जब फारिग हो गए तो आप उन्होंने कहा कि आगे आप पूरे आलम का तकाजा, आपने पूछा कौन सा तकाजा, ये तकाजे सोचना पैदा करना मशहूरों में बैठकर पूरा आलम है। तो सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने सबको जमा कर
کے جو ہے قضا کرنے کے وعدے پہلے سنا دیے تھے کہ اللہ تعالیٰ انہیں قضا کریں گے اور ان کے خزانے تمہارے قدموں میں ڈالیں گے. اللہ کے نبی کو پہلے سے ان سب چیزوں کے وعدے ہو چکے ہیں اور بشارتیں مل چکی ہیں. بتاؤ اب انتخاب ہونے کو کون تیار؟ سارے صحابہ نے ایک زبان ہو کر کہا بھی رکھوں گی آپ کے ساتھ بتا کچھ لوگ پر جا رہے ہیں گرا جانا خالی جانا روک جانا ہے خالی نام تیار. حضرت خالی مریض رضی اللہ ہوتا ہے تقاضے سے فارغ ہو گئے. جو لوگ میدان ہو کر کے تقاضوں میں چلتے رہتے ہیں تقاضے انہیں پر اکثر ڈالے جاتے ہیں. یہ سیرت نے ایک بات آپ سیرت اٹھا کے دیکھیں اس کا بھی یہ چیز ملے گی. تقاضوں کے لیے کوئی نہیں جماعت اور فرشتوں کی جماعت آسان سے نہیں ہو سکتی. فرشتے اترتے ہی اس وقت جب میدانی لوگ میدان میں کام کرتے کرتے ایک تقاضے کے بعد دوسرے دوسرے کے بعد تیسرے تقاضے پورے کرتے کرتے مزید آگے بڑھتے تھے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کی تعلیم کے لیے فرشتوں کو اتارا ان کے بےحد بیان اور تسلسل اور مسلسل کے مسلسل قربانیوں کے نتیجے پر جب قربانی اپنی سطح پر پہنچ جایا کرتی تھی تو آپ کو عزت اپنے وعدوں کے مطابق فرشتوں کا نزول ہو فرشتوں کو نازل پڑتا ہے. کوئی الگ جماعتیں سوالوں کے لیے پیدا نہیں ہوتی. آپ پوری قلت اٹھا لیتے سوالیں پیدا کرنا صحابہ کا کام علماء اقلیت کا کام اور پھر ان سوالوں پر جان کھپانا یہ بھی نہیں صحابہ کا کام. جو صحت مند ہے وہ اتنا تھکتا کہ تھک کر چور ہو جائے اور جو تھکا ہوا ہے وہ زخمی ہو گیا اور جو زخمی ہے زخموں ہی کی حالت میں اگلی تشکیل کا روانہ کر دیا گیا یہاں تک کہ اس کی جان کو برباد ہو گئی. یہ سارے تقاضے جس طرح ہو رہے ہو یہ سب ایک ہے تقاضے سے ہو رہے وقت وہی ہے آدمی وہی ہے مال کچھ نہیں ہے بس جان کے ساتھ اور جسم کے ساتھ اللہ نے کہا حاضر غلط خالی رضی اللہ ہوتا نا تو حد نہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ کیا تم جس ارتدا کے جتنے سے فارغ ہو گئے لہذا کئی کئی سالوں سے تمہارے ساتھ شادی کر رہے ہیں تقاضا بھی ہو سکتا ہے اس لیے اب آپ اجازت دے دیں کہ جو میرے ساتھ مزید آگے کے تقاضے پر جانا چاہتا ہے وہ جائے اور جو واپس آنا چاہتا ہے واپس آئے. ایک تعداد واپس آ گئی دوبارہ تیاری کے لیے دوبارہ تیاری کے لیے اور صرف 2000 کا مہمان حضرت خالد کے ساتھ رہے گا. 2000 کا مہمان حضرت خالد کے ساتھ تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے مدینہ شریفہ کا مشورہ کر کے جب یہ طے کر لیا کہ آپ خالد کی طرف دعوت کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں تو حضرت خالد کو کر دکھا کہ ان 2000 کو لے کے آپ ایران اور خالد کی طرف روانہ ہر خالد کہنے لگے دیکھو اتنا بڑا تقاضا لاکھوں کی تعداد میں ہم صرف 2000 اور بھی تھکے ہوئے ہیں مسلسل کر رہے ہیں یا تو ہمیں مہلت دی جائے یا پھر ہماری امداد کے لیے پیچھے سے جمع کروا دیں. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت کعبہ بن عمرو کو بھیج اور عمرو بن علی کریم کو بھیج تو کہا کہ یہ دونوں 2000 کے برابر ہے 4000 ہو گئے آگے بڑھو 4000 ہو گئے آگے ہم اس بیماری کری اور کہا بھی غلط خالی کہنے کے میں نے تو 2000 مانگے یہ دعا بھی دے دی تو ان کی بیوی کہنے تھے کہ نہیں امیر المومنین کی فراست کو آپ نہیں جانتے انہوں نے باقی 2000 بھیجے آپ اس کو لے کے آگے بڑھو تو پتا چلے کہ 2 ہیں 2000 ان کی بیوی نے کہا غلط خالی کی بیوی آگے بڑھتے تھے ملک کے ملک اللہ نے فتح کی اور ان کے یہاں وقت اور تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے ایام نہیں بڑھایا جاتے تھے دنوں کو نہیں بڑھایا جاتا تھا بلکہ سالوں کو بڑھا دیا جاتا سال بڑھا 2 سال بڑھا دیے 4 سال بڑھا نظام الدین حاج رضی اللہ تعالیٰ یہ تمام ایران اور روم کے سوال ہوتے سارے ہو کر باقی ساتھ جاتے ہیں خط لکھ رہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے نام کہ اگر آپ اجازت ہو تو یہ مصر والوں کو بھی اللہ کا پیغام پہنچا اور اس مصر کو بھی فتح کرنا اتنا زوردار تقاضا اس کا کے اندر انہوں نے ظاہر کیا کہ مشورے والے میں اختلاف ہو گئے علی نے مشورے والے میں اختلاف ہو گئے
حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا زمانہ، حضرت عمر فیصلہ یہ کر سکے کہ ان کو آگے بڑھنے کی اجازت دی جائے یا ان کو واپس ہو جائے، تو ان کے آدھے لوگ کہنے لگے ہم ان کو آگے جانے کی اجازت دے دیں، اس لیے کہ دوسری جماعت جا کر جو کام نہیں کر سکتی وہ کام نہیں کر سکتی، کیونکہ پہلے سے اللہ کے راستے میں نکلے تھے، قربانیاں ان کی جمع ہو چکی، اسی سطح پر ان کی قربانیاں پہنچ چکی، ان کی تھوڑی سی اور قربانی پر اللہ تعالیٰ پورا ہوئی بات نے کہا کہ لمبا عرصہ ہو گیا، آج کا سال ہو چکے اپنے بات کو تعداد کتنی ہے کہ پورے مصر والوں کو جا کے دعوت دینے کے لیے صرف 4000 کی تعداد، کتنے ہزار کی تعداد 4000 عمر کے اللہ کا تقاضا تھا کہ جب یہ میرا ہاتھ پہنچے تو دیکھ لینا کہ تمہاری جماعت حدود مصر میں داخل ہو چکی ہے، اگر ہو گئی تو آگے بڑھ جانا، اگر داخل نہیں ہوئی ابھی تک بات ہے تو واپس آ جائے، یہ درمیانی قسم کا حاصل فیصلہ نہیں کر سکتا، رائے دو رائے دو، جب یہ حد پہنچا تو کہتے ہیں کہ حضرت عمر حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے یا تو حد پڑھ لیا یا پڑھے قبر انہوں نے تار لیا، اس کے اندر کچھ نہ کچھ مضمون ہے اور یہ آگے بڑھنے کا بھی ذریعہ بن سکتا ہے اور رکاوٹ بھی بن سکے گا، تو سمجھ گئے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی جماعت سے کہا کہ یہ علاقہ ذرا امن والا علاقہ نہیں ہے، ذرا کام آگے بڑھتے، یہ کہہ کر اپنی جماعت کو آگے چلایا آگے چلایا آگے چلایا، خوب تیزی سے چلایا، جب انہیں پورا اطمینان ہو گیا کہ حدود مصر میں داخل ہو چکے تب انہوں نے کہا کہ ہم ذرا ٹھہر جائیں اور امیر المومنین کا ایک خط آیا اسے پڑھ لیا، انہیں پورا سال اور کام گزرے حدود مصر میں داخل ہو، جب خط پڑا گیا تو اس کے اندر وہ مضمون نکلا تو انجان بن کر انجان بن کر امیر صاحب کہنے لگے کہ ذرا پیمائش کر لی جائے اور دیکھ لیا جائے کہ ہم حدود مصر میں داخل ہو گئے یا ابھی باہر، تو جس کو واپس آنے کا ارادہ تھا وہ بہت طاقت لگا دے رہے کہ کسی طرح یہ ثابت ہو جائے کہ آپ حدود مصر سے باہر ہیں ابھی داخل ہو، لیکن بہت اندر لے جا چکے تھے جماعت، سب نے کہا کہ ہم تو حدود مصر میں داخل ہو چکے ہم ایسی طریقے سے کام کریں، اب کیا حکم ہے کہنے کے جو امیر صاحب نے لکھا ہے المومنین ہے اس پر عمل کرنا ہے، چنانچہ جماعت کو لے کے آگے روانہ ہو، یہ 4000 اور 40000 دو تین مہینے گزرے تقاضا پورا نہیں ہوا، غلط عمر نے بڑی بڑی ڈانٹ کے ساتھ دیکھو خط لکھ دیا کہ ان کو مصر اور مصر کے دریائیں اور وہاں کے آب و ہوا بڑی پسند آ گئی، اس نے دعوت پہنچانے میں دیر کر رہے اور مصر کو فتح کرنے میں آپ کو دیر کر، کتاب آمیز خط رسالہ والا نامہ امیر المومنین کی طرف سے پہنچ گیا، جنہوں نے قربانیاں دی آخرکار انہوں نے 2 سال پڑھائے اور پورا مصر فتح کر کے بعد، 2 سال پورا مصر فتح کر کے بعد، یہ آپ مثال آپ ماحول مدرسہ صحابہ رضی اللہ عنہ تقاضوں پر فرض پہنچنا اور اس کے لیے ہر طرح کی قربانیاں پیش کرنا، طاقت سے اوپر طاقت سے باہر حقاضہ کام لیا کرتے، یہ طے ہو گیا اس قلعے کو کل فتح کر، لیکن فتح نہیں ہو رہا، حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ گئے جب صحابہ کے پاس تو بڑے بہادر تھے بڑے دلیر تھے، تو انہوں نے کہا ہمارے بس سے جتنی ہم کوشش کریں، تو یہ اس نے خطہ حضرت عمر کے بھائی لکھے اور اسی طریقے سے صالح مولا حذیفہ اور حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام بڑے اونچے درجے کے علماء خدا نے شمار ان کا ہوتا ہے اور اتنے اہتمام کے ساتھ تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے سکرات کے زمانے میں فرمان فرماتے تھے کہ اگر صالح زندہ ہوتے تو میں یہ جماعت نہ بناتا مزدور ہے کہ حضرت صالح کو میں امیر المومنین بناتا، حضرت عمر ان کی ابتدا میں نماز پڑھتے تھے اتنے اونچے درجے، حضرت جو غلام حضرت صالح مولا ہوتے تھے، تو ان کے پاس تقاضا لے کے حضرت خالد تھے کیا کریں یہ پتہ نہیں ہو رہا، کہنے لگے کہ ہمیں جمنا ہے پیچھے نہیں ہٹنا، اتنا تو کرنا ہے آگے نہیں بڑھ پا رہے کم سے کم پیچھے نہ آگے، اور پیچھے ہٹنے کے لیے کیا کریں، کہنے لگے کہ ایک راستہ ہے زمین کھود کر کے اپنے گھٹنوں تک اپنے آپ کو زمین میں دھسا کے جما لیں، آگے تو بڑھ نہیں سکتے اتنا تو کریں کم سے کم جہاں ہونا چاہیے وہاں سے پیچھے تو نہ آگے، چنانچہ ان دونوں سے آگے حضرت خالد نے اور حضرت یزید بن خطاب نے دونوں نے اپنے آپ کو زمین میں گھٹنوں تک دھسا لیا تاکہ پیچھے اور کسی آدمی کو شہید کر دیا، ابھی معاملہ حل نہیں، تقاضے پورے نہیں ہوئے تو واپس آنے کا معاملہ نہیں تھا، تقاضے تو پورا کرتے ہی واپس آنے،
ہماری حضرت بارہ کے پاس حضرت بارہ نے کہا کہ بتاؤ کیا ہے پانچ کو کہا تھا قلعے کا دروازہ کھول گیا یہ تبادلا ہے اسے پورا کرنے کا راستہ قلعے کا دروازہ کون بولے گا تو دیوار کے قریب جانا مشکل ہے کیا ہم ڈرنے کے کام کر آپ کی اجازت مرض سے میں آنے کا راستہ ہم نہیں بتائیں یہ سنت ہے صرف اتنا ہی کہ تقاضا آپ کو دیا جائے جو آپ تقاضے میں انتظار رہیں انتظار کرنے میں تقاضوں کے اور تقاضا آپ کے سامنے پیش کیا جائے حل کیا جائے اور آپ کے سامنے اس کو جو ہے بڑے جو ہے اچھے انداز بہت ہی کمزور ترین بات ہے کہ اس انتظار میں کوئی ظاہر ہے کہ میرے سامنے تقاضا لایا جائے اور پھر میں استعمال کر اس کی تقاضوں کو پورا نہ کروں یہ دائیں ہونے کی علامت نہیں بان ہونے کی علامت جو اس انتظار میں رہے کہ اس سے کہا جائے درخواست کی جائے تب میں تقاضا پورا کروں تو یہ دادی کو تقاضا پورا کرنے کا پہل بھی نہیں لایا تھی ہمارے جو فرمان اس انتظار میں ہے کہ عالمی تقاضا ہے ملکوں کے تقاضے ہمارے کسی صوبے پر ہمارے کسی ملک پر ہمارے کسی علاقے پر ڈالا جائے تو دیکھا جاتی نہیں آپ کو معلوم ہے پورے عالم کے تقاضے ہیں آپ کو معلوم ہے پورے ہندوستان کے صوبے صوبے سرے سرے قبضے قبضے گاؤں گاؤں کے کیا تقاضے مردانہ کیا تقاضے زنانہ کیا تقاضے طلبا کے کیا تقاضے آپ اچھی طرح آنکھوں سے دیکھ رہے سن رہے آپ کے سامنے اس وقت کے سارے حالات کوئی چیز پوشیدہ ہو آپ کی آپ سے نہیں پھر آپ انتظار دیں کہ تقاضے لیے جائے ہم کو ملا لیں اور سب کے سب ایک بار کی طاقت لگا کر کے اٹھا لیں اور اسے دیوار پر عمل کیا گیا اور انہیں دیوار پر پہنچایا گیا اور دیوار پہ پہنچتے ہی انہوں نے دیکھا کہ اندر مسلمان سردار کے ساتھ ٹوٹے ہوئے نبی کے ساتھ 45,000 کے قریب جو سنتر انہوں نے زیادہ تاخیر نہیں کر سکتی وہاں پہنچنے کے بعد پہنچے حالات کو دیکھ کر کے کوئی مائی سرکار سنتر ایک بھی آدمی سرکار نے دیکھا ایک لمحہ تاخیر کے یہ تو ہے حضرت بڑا رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو مکمل اس باپ کے اندر ڈال گرا دیا محمد حضرت امام یوسف عبداللہ ایک بیانات کے اندر موجود حل فرماتے تھے کہ انہوں نے 15 آدمی کو قتل کیا اور 90 زخم کھائے اور تنے تنا اس کے لیے کا دروازہ کھول کھولا جائے کس طرح وہاں تک اللہ کے بندوں تک اس کام کو اشاروں کو پہنچایا جائے اس کے علاوہ آپ کی دوسری چیز کی رکاوٹ لے کے آپ ہی رکاوٹ اللہ کے سامنے کہ جتنی رکاوٹیں ہیں اور یہ ہے حفاظت کی طرف سے اللہ کے بندوں تک اللہ کے پیغام کو پہنچانے میں ہمیشہ اللہ کے بندوں کی طرف سے جو رکاوٹ ہیں اس کی حیثیت اللہ کے نزدیک مغربی جا کر بڑھ سکتی ہے یہ بھی اپنے مکر و فریب اور اپنے چال چلتے ہیں اور ہم بھی چال چلتے ہیں کہ ہماری چال ایسی ہوتی ہے کہ ان کو محفوظ نہیں ہو اللہ خیر الماکرین کہ اللہ تعالیٰ چال چلنے والوں میں بہترین چال چلتے بہترین چال کی شکل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اے بات ان کو چال چلنے کا موقع دیتے ہیں اور جتنی انہوں نے چالیں چلی اللہ تعالیٰ اسی انہیں پھانس دیتے ہیں یہ خیر الماکرین کیا کرتے پورا موقع دے آخری آج تک جاؤ ساری راستے لگاؤ ساری رکوتیں لگاؤ اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہے جدید کے لیے رکاوٹ اور اللہ تعالیٰ جانتے ہیں اپنی حکمت کے تحت کہ یہ کسی کے آخری ان کا آخری موقع انہیں آخری موقع دیا جائے اور یہ اپنی پوری طاقت لگائیں اور جو کچھ بھی انہوں نے رکاوٹ کی شکلیں بنائی ہیں اسی کے اندر ان کو ہلاک کر دیا جائے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جتنی چالیں چل رہے ہیں آپ نہیں ہلاک کر رہے ہیں کہ ان کو اس کا احساس کریں ہمارے گرو ہندا میں ہوتے ہیں ہمارے ساری کاریاں اپنے خلاف اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
رکاوٹیں جاری کی ترقی کے لیے اللہ پر اللہ یہ اندرون کے تقاضے بیرون کے تقاضے اردو کے تقاضے عالم کے تقاضے ہمارے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے جو رشتے دار تھے جسمانی رشتے دار تھے مالی رشتے دار تھے کسی کا باپ ہوتا ہے جسمانی مالی رشتے دار کو دار ان تمام تر اندرون سے لے کے ملکوں تک کے تقاضوں کے پورا ہونے کا جسمانی مالی دونوں قسم کی رشتے دار ہوتا ہے پورا ہوتا ہے جس کا تو تعلق صحیح سچی طرف اور اللہ کے راستے میں جہاں مال کو قربانی دینے کے صحیح سچے اور صحیح صحابہ والے حافظہ والے جنتے سے انتظار ہو کسی چیز سے سب کا تعلق فرماتے ہیں کہ میں نے جنگ جمامہ کے موقع پر دیکھا حضرت ابو عقیل انصاری رضی اللہ ہوتا رہا لفظوں سے دور پڑے ہوئے بس آتے چل رہے کسی نے اعلان کیا یا انصار سوال آ گیا ہے اللہ کل ہو جلدی سے آ جاؤ کٹے بنو جب تک ہے اس وقت تک میں انصار اور انصار کے ناطے اور انصار ہونے کے بتائی جب جب دین کی مطلب کے لیے پکارا جائے تو اس لیے اپنا کو دیکھ کر چاہے لفظوں سے دور ہوئے گا نہیں جانا گرانے جان تصویر ہوئی وہاں تک وہ گئے وہ کھڑے ہو گئے انہوں نے کہا اے انصار تم نے جو کارنامہ بدل جو حل میں اور کمین میں کر کے دکھایا بس ایک مرتبہ ویسے تم کام کر دیں بس اتنا سا جملہ تھا پورے مدینے کے اندر عجیب و غریب جذبہ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اس کے بعد لوگوں کی آگے بڑھے کہتے ہیں ان کا ہاتھ بھی کاٹ دیا گیا اور پھر میں نے دیکھا کہ ان کے آگے پیچھے 80-90 رقم تھے اور جیسے میری ملاقات ہوئی ایک ہی جملہ ایک ہی بات ہوگی تقاضا پورا ہو گیا اور سطح ہو گئی میں یہاں بدل ہو گئی تو کریمہ پڑھنے سے ایسا کیوں ہوا ان کے ساتھ ایسا کیوں ہوا کہ ان کے اندر کے جذبہ کہ اس تقاضے کو پورا کرنا ہے اور اس کے لیے آخری راستہ ہے کہ چاہو جناب نے یہ کاروباری اپنے والد حضرت عمر کو جا کے جب سنائی تو حضرت عمر نے فرمایا گندا بلا ابو عقیل انصاری کو میں نے فرمائے وہ بڑے مفتی صاحب بھی تھے بڑے نیک انسان تھے لیکن بات یہ تھی کہ جب بھی وہ دعا کے لیے اپنا ہاتھ اٹھایا کرتے تھے تو ہمیں ایسا اللہ کے راستے کی اجازت مانگتے تھے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے تھے وہ ہمیشہ اللہ کے راستے کی اجازت مانگتے پورا کرنے کی جان کی صلاحیت تھی اور خان کی صلاحیت مطلب زیرت ہے اور فضیرت ہے اور صحابہ والا جذبہ یہ سارے تقاضے پورا کروائے یہ ہماری دنیا کی قیمت ہے پورے عالم کے تقاضے اندروں کے تقاضے ملکوں کے تقاضے ہمارے سامنے ہیں ان تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے اللہ نے ہمیں جمع کرنا ہر ایک اپنی صلاحیت اور ظاہری انتظامات کی بنیاد پر اگر آدائش کرنے لگے تو پھر دیا مطلب کے ہم ایسے آدائش کر کر کے کبھی کوئی تقاضا پورا نہیں کر سکتے ہم اپنی زندگی کو سامنے رکھ کر آپ اپنی جانی اور مالی صلاحیتوں کو سامنے رکھ کر آدائش کریں پھر ان کی کوئی گنجائش نہیں ہو گنجائش یہ تقاضے پورا کرنے کے یہ تقاضے پورا کرنے کے آدائش نہیں تقاضوں کو ضائع کرنے کے آدائش جو آدائن ہوئے اپنی جان اپنی مان اپنے وقت کی اپنی استعداد کو سامنے رکھ کر آدائن کر کے بیٹھ کر کے یہ تقاضوں کو پورا کرنے کی آدائن نہیں کر رہے یہ تقاضوں کو ضائع کرنے کا آدائن کہہ رہا پوری صدی میں نہیں 3 سال میں نہیں صدیوں سال کے تقاضے ہمارے اوپر باقی اور اب دن بدن منتقل سال کے برابر سے تقاضے آئے تک تین مہینے کے اندر ہمیں پورے کر ان سارے تقاضوں کو سامنے رکھنا اور پھر آدائن کرنا اور اس کے اندر سب سے پہلے اپنی ذات کو پیش کرنا سب سے پہلے اپنی ذات کو ان تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے پیش کرنا اس لیے کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے دور خلافت میں یہی کام کیا ایک طرف اپنے صحابہ کی جماعتوں کو روانہ کر دیا اور دوسری طرف خود تنے تنا جب پتہ چلا کہ ایک گاؤں ایسا ہے کہ وہاں پر بھی بے دینی ہے جہالت ہے ارتداد ہے تو وہاں پر جماعت بھیجنے کے لیے کوئی جماعت بھیجنے کے لیے کوئی اپرادھی روایت میں آتا ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنے تنا اپنے گھوڑے پر سوار ہو کے اس گاؤں کی طرف اکیلے چلتے
لانے کی طرف منسوخ کی طرف اکیلے تک پہنچ آپ کے مثال ہر خلیفہ کی زندگی کو دیکھ سکتے ہیں. کے موقع پر جب دیکھا کہ وہاں سب نقصان ہو گیا, تقاضا پورا نہیں ہو سک رہا, تو پھر اکبر نے فرمایا کہ اپنے جاؤ سکا, اپنے جاؤ سکا. سارے صحابہ کے اکٹھا کر کے جماعت تیار ہو اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ خود امیر بن کے اس جماعت کے اللہ کے راستے میں روانہ ہونے لگے. جب کافی دور نکل گئے تو اب سارے کمارے صحابہ نے جس طرح مشورہ دیا کہ نہیں آپ کا جانا اس وقت مناسب نہیں, آپ لوگ جائیں اور آپ کے بدلے آپ کا مناسب کوئی آپ کی نائی بن سکے. بہت مشورے صاحب اور کبھی میرا ارادہ تھا جانے کا ان لوگوں کے ساتھ, لیکن میرے جتنے بہت مشورہ ہیں ان کی رائے نہیں ہوئی. مشورہ کر کے اللہ کو رحمان دکھاؤ حضرت صاحب کا مقام کو دل بھر کر دوڑا ہے. آپ کی دیکھیں کہ ہر موقع پر یہ بات آپ کو دے رحمان جی بخاری رضی اللہ تعالیٰ ایک جماعت کے امیر ہیں اور اس نے صاف کہہ دیا کہ اگر میرا انتخاب ہو جائے تو پھر میرے ہاتھ جھنڈا بھی نہیں دیکھ جائے تو ایک قدم پیچھے ہٹنا نہیں چاہیے. آپ کو آگے بڑھ دے اتنا بھی نہیں دیکھنا کہ ہمارا امیر نیچے گر گیا, شہید ہو گیا, سختی ہو گیا, سارا بڑھتی کر دیں, شہید کو اٹھا کے کم سے کم قید تک پہنچا دیں, جتنا بھی اس تقاضے کو پورا کرنے میں جتنی بھی اچھی چاہیے. دونوں بھائی نعمان بن بکری بھی تھے اور ان کے ایک اور شادی بلکہ نعمان بن بکری کو صحابہ میں تھے کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نصیب مسجد گئے اور ایک جماعت کا ایک امیر کی طرح تھی تو یہ نماز پڑھ رہے تھے. نماز خالی ہونے کے بعد حضرت عمر نے کہا کہ یہ تقاضا ہے, تو کہنے لگے کہ اگر فتح اگر ہمارے حبیبوں کا مسئلہ ہے تو میں اس تقاضے سے جانے کی تیار نہیں, اور اگر تقاضا ایسا ہے تو اس کے اندر امیر کی شہادت یقینی ہوتی سے نہیں ہوتی. کیا میری تقاضا ہے اسی کے لائے ہو اور اس کے ساتھ ان کے بھائی نے چار سجنڈا اور اول بحرم میں شہید ہو گئی. جیسے شہید ہوئے تو ان کے بھائی نے ان کی ٹوپی ان کا دیرا اور ان کا سارا سامان لے کر خود اس کو دیکھ کر کر دیا اور ان کا سارا کپڑا خود پہن لیا تاکہ کسی کو پتا ہی نہ چلے کہ کے ساتھ شہید ہو. اپنی زندگیوں کو بے حیثیت اور بے قیمت اس دین کے نسلی چار کے زندگی اس دین کو پوری دنیا میں زندہ کرنے کے لیے کس طرح اپنے آپ کو مٹی سے ملائے اور بے قیمت بنائے, یہ جذبات پورے عالم کے ثقافتوں کے پورا کرنے کے لیے دوبارہ درکار ہے. دوبارہ شکم جس کے نام اور کوئی صلاحیت اس جگہ کافی نہیں, کسی کو پتہ نہیں جیسا بندے جانے کا سامنے ہے بہت سو کے ساتھ جذبوں کے ساتھ آگے بڑھے. اللہ نے خبر دی کاٹ پتا چلا جب انہوں نے اپنے چہرے سے اپنی ٹوپی اتاری تو اس کے تو امیر صاحب کے امیر صاحب گئے امیر صاحب تب انہوں نے بتایا کہ وہ جب نیچے گرے اسی وقت انہوں نے وصیت کر دی تھی کہ فوراً میری ٹوپی پہن لو, میرا کپڑا پہن لو اور کسی کو محفوظ نہیں ہونا دینا چاہیے اور جماعت لے کے آگے بڑھو. عالم کے تقاضے ملکوں کے تقاضے یہ ہمارے پورا کرنے کے لیے بنیادی اللہ نے جو اختیارات اور بنیادی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں صفات عطا فرمائی وہ صحابہ والے جذبات, اس کی مہربانی کو پورے عالم کو سامنے رکھ کر تقاضے پورے کرتے ہیں اور اس کے لیے آزادی کے حال ہونا چاہیے. اندرون کے لیے بیرون سے مردانہ بھی ہے اور مسکرات کے بھی تقاضے, مقامی کام کے بھی تقاضے ہیں, عروج کے بھی تقاضے ہیں, اور اجتماعات کے بھی تقاضے اندرون کے اجتماعات بھی ہیں اور بیرون کے بھی اجتماعات, ہر طرح کے تقاضوں کے لیے ہمیں اپنے صوبے کو تیار رہنا ہے, اس کے لیے ادائی کرنی ہے. جتنا گزشتہ جو ہم نے آدائی پورے نہیں کیے ان آدائی کو بھی پورا کرنا اور آئندہ کے تقاضے اس طریقے سے ہم دیں اور آدائی اس طریقے سے پورا کریں. اللہ کرے ہم نے جو ادائیگی کیے اس سے دوسرے تقاضے پورے کرنے والا, اگر ہم نے دوسرے ادائیگی پورے کیے جس نے گزشتہ مرتبہ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر استعداد زیادہ تھی اور ادائیگی ہم نے کم کی, یہ بھی زیادہ ٹھیک ہے. ایک مسجد ہے جو کے اندر دس ساتھی ہیں, ایک وقت میں دو جگہ دو مسجد میں جا کر وہ دوسرا درج کر سکتے ہیں, لیکن وہ ایک درج کرنے جا رہے ہیں پھر ایک مسجد میں جا رہے ہیں دوسرا درج کرنے, لیکن تقاضوں کو ضائع کرتے ہیں, تقاضوں کو ضائع کرتے ہیں, ترائی سے ضائع ہوگی, تقاضے بھی ضائع ہو رہے ہیں, ترائی بھی ضائع ہو رہی,
ایک مسجد سے دو جماعت بن سکتی ہے ایک وقت کے اندر، چار چار مہینے کی جماعتیں، لیکن آپ بجائے دو جماعت کے ایک جماعت کا قائم کر، اور پرانے جو دو ہیں دونوں اپنی جماعت لے کر چل سکتے ہیں، لیکن وہ دونوں ایک ساتھ اکٹھے ہو کر کے جائیں، یہ سماج لائی کر جو جماعت مسجد کی سطح پر، جو جماعت گھر اور خاندان کی سطح پر بن سکتی ہے، اگر آپ وہ جماعت کا تقاضا مسجد کی سطح پر ڈال یہ تقاضا لائے ہو، اور جو جماعت مسجد کی سطح پر بن سکتی ہے آپ جہازی کی سطح پر یا چار پانچ مسجدوں کی سطح پر اس تقاضے کو ڈال دیں اور آدائن کر رہے تو آپ تقاضے لائے کر رہے ہیں، تقاضے لائے کرنے کے آپ مشورے کر رہے ہیں آدائن کر رہے ہیں، ہر فرد کو اپنی ذات کے اعتبار سے بھی آدائن کر، اور گھروں کی سطح پر، خاندان کی سطح پر آدائن کر، مسجد کی سطح پر ادائے مانے کریں، چاہے مردوں کا کام ہو چاہے زنانہ کام، مزدورات کا کام ہو چاہے مردوں کا کام، مزدورات کا قبول ہو چاہے مردوں کا قبول، مسجد کی سطح پر ہمیں یہ جماعتوں کے ادائیں چاہیے آپ، یعنی یعنی کہ سوچ کے سمجھ کے پورے حالت کو پورے مولے کو سامنے رکھ کر کے نہیں، مطلب ہمیں مسجد کی سطح پر اب یہ استعداد پیدا کرتی ہے کہ اگر ہمارا کسی کا کوشش کریں تو ایک مسجد سے عالم کے بڑے سے بڑے تقاضے پورے ہوتے ہیں، ہم تو ان مسجدوں کی سطح پر ان تمام تقاضوں کو پورا کروانا چاہتے ہیں جو تقاضے مدینہ طیبہ سے پورے عالم کے سطح پر پورا ہوا کریں، یہی مسجد سببی ہے، اور یہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفاء راشدین نے روم کے خالد کے اور پورے عالم کے تقاضے اسے ایک مسجد سے پورا ہو، کہاں سے پورا ہو، ایک مسجد سے، یہ ہماری بنیادی ذمہ داری مسجد کی سطح پر آرائن ہے، اور جو آج سے سامنے آئی ہے کہ ایک تو اب تباری تاریخ کی شرطیں ہماری پوری ہوئی بھی ہیں، اس کے باوجود بھی اب تباری تاریخ انتہائی ناقص درجے میں ہیں، شرطیں پوری ہو چکی ہیں لیکن افغانی تعلیم کی وہ تعداد نہیں ہے جتنی شرطیں ہمارے پاس، اس کو اہتمام کے ساتھ ہمیں سوچنا اور کرنا، اور یہ بات بار بار کہی جا رہی کہ ہماری افغانی جو تعلیم ہے وہ مسجد کی سطح پر مسلموں کی سطح پر نہیں ہے، بلکہ ہماری افغانی تعلیم یہ 20 مکان کے اعتبار سے، یہ سوال ہرگز نہیں ہے کہ آپ کے مسجد کے اطراف میں آپ یہاں کتنی تعلیم ہوئی، بلکہ سوال یہ کہ 20 مکان کی ایک تعلیم کے اعتبار سے آپ کے مسجد میں کتنی تعلیم ہوتی ہے، اس گروپ کو اہتمام کے ساتھ ہمیں قائم کر اس سطح پر اپنے کام کو لا 20 مکان کی ایک تعلیم شب سے شروع، اور اسی طریقے سے مسجد کے سطح پر ہمیں بیرون کی جماعتوں کے علائن کر، ملکوں کی جماعتوں کے علائن کر، انگریزی کے اعتبار سے، عربی کے اعتبار سے، پورے یورپ سے پتا جائے کہ ہمیں جماعتیں اتنی چاہیے، ابھی ممالک آئے اس کی کارگزاری ہوئی، وہ دیکھ کر دیکھ رہے ہیں ایک وقت میں 10 جماعتیں چل سکتی ہیں، ایک وقت میں 5 جماعتیں چل سکتی ہیں، ایک وقت میں 3 جماعتیں چل سکتی ہیں، انہوں نے بڑے اہتمام کے ساتھ تقاضے چل رہی ہیں ممالک والے تقاضے، ایک وقت اتنی جماعتیں مانگ رہے ابھی اس کی مہینے کے اندر جو ملکوں کے جوڑوں کے تقاضوں میں ہماری جماعت سے جا کر آئی انہوں نے آگے تقاضے نکوا دیا، عمومی جماعتوں کے تقاضے پورے عالم کے اعتبار سے اس وقت ہمارے پاس مسجد کو مغرب ہو سماج ہو دونوں کو عرب ہو عجم ہو انگریزی طبقہ ہر جگہ سے عمومی جماعتوں کے تقاضے اس میں 5-5 مہینے کی جماعتوں کے تقاضے ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ دوسرے سال کی علماء اکرام کی جماعتوں کے تقاضے اور تیسرے سال کی علماء اکرام کی جماعتوں کے تقاضے اور 2 ماہ مزدورات ان جماعتوں کے تقاضے مستقل ہمارے پاس ثبوت کے ذریعے سے تقاضے ہیں، ہم لوگوں کے بھی پیروں بالخصوص ہندوستان کی جماعت ہے اور نظام الدین سے ہدایات دے کر جانے والی جماعتوں کا تو بڑے اہتمام کے ساتھ تقاضا اس وقت یہ حضرات ہمیں پورا دستور سیکھ رہا ہے، یہ حضرات آ کر کے ہمیں پورا کام اچھی طریقے سے عملی طور پر سیکھ رہا ہے، جس غلط سے اس وقت سے پہلے تو یہ تھا کہ بھائی جماعت آ جائے، اب یہ نہیں بلکہ ہمیں وہ کام پورا چاہیے، اس جماعتوں کے ذریعے سے ہم آپ کے ملک نہیں آ سکتے اور کوئی جماعت دونوں کی شکلیں ہمارے یہاں نہیں ہے تو آپ اپنے ملک سے ایسی جماعت مردوں کی ایسی جماعت مزدورات کی جو کام کے اوپر مکمل بصیرت رکھتے ہوں وہ جماعت آپ بتاتے ہیں کہ سرائیل کرتے بصیرت کرتے ہر عمل کو سیرت کی روشنی سے گھر کی تعلیم ہے ہفتہ والی تعلیم ہے اب آپ کے ہاتھ سے بھی کرنا ہے کہ سارے ہمارے جاگر کو سیرت کی روشنی میں ان ملک والوں کے سامنے عملی طور پر کر کے نگرانی پیش کرنا جس کے تقاضے پورے آئے گا،
جاری کسی کی طرح انشاءاللہ اب تیرے بھائی کو بزرگوں چند باتیں مسکرات کے کام سے متعلق ابھی بھی طے ہوئی ہیں اور پہلے بھی طے ہوئی جو آپ لوگ ابھی اگر جہاں تاریخ میں وہ ہندوستان سے چند ساتھیوں کو بلا کر کے ان تقاضوں کو سوچا گیا غور کیا گیا اور اس کو حضرت کے ساتھ میں پیش کر کے وہ امور طے ہو گئے اندرونی ملک کے لیے بھی اور پورے عالم کے اعتماد وہ چند باتیں اہتمام کے ساتھ اس وقت یاد کر دی گئی جو مہیما موجود کا غالب ہوا تھا اور آپ کے سامنے بھی وہ بات پیش کر اس سے پہلی بنیادی بات یہ کہ جو گھر کی تاریخ میں گھر کی تاریخ گھر کے تاریخ کے جو اعمال ہیں اس سلسلے میں سارے وہی اعمال ہیں جو ابھی تک بیان کیے گئے اور ابھی تک بتائیں گے تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں کوئی فرق بس اتنا فرق ہے کہ اگر عرب حضرات ہیں اگر عرب کے علاوہ حضرات ہیں تو ان کے یہاں کتابی تاریخ کی تبدیلی ہے ایک دن مستحب سے اور ایک دن بدائے اعمال مانا ہے اور اگر عرب علاقہ ہے تو وہاں ایک دن مستحب سے اور ایک دن دوسری بنیادی بات ماتے والی تاریخ جس کے اندر بھی کوئی پرانے اعمال کی تبدیلی نہیں وہی اعمال استقبال ہے اور کتابی تاریخ ہے اور کتابی تاریخ میں وہی فرق ہے کہ اگر آپ حضرات ہیں تو ایک ہفتے منتخب سے اور ایک ہفتے ریاض سارے ہیں اور غیر حالت ہیں تو ایک ہفتے منتخب سے اور ایک ہفتے بغیر اعمال اور سوائے صدقات اور یہ بات بہت پہلے سے ہو چکی کہ آپ سواری تاریخ میں کتابی تاریخ کتابی تاریخ کی ذمہ داری کنواری بچی کو بھی دی جا سکتی ہے اور کنواری بچی افزائی تاریخ میں کتابی تاریخ صرف کرائے گی باقی اور کوئی عمل اس کے دل سے نہیں کیا جائے یہ اسی لیے کیا گیا یہ جو بات کاغذاری میں بھی آئی تھی اور اثر رہتی ہے کہ ہمارا علاقہ ہے گاؤں ہے اور بچے علاقہ ہے اور لکھنے پڑھنے کا ماحول نہیں ہے خواتین کو اقتدار ہوتی ہے مذاکرہ کر لیتی ہے استعمال کر لیتی ہے لیکن اب کتابی تاریخ پڑھنے کی کتاب کی ہے قدرت نہیں اسی مقصد سے یہ بات طے ہوئی تھی تاکہ جو کنواری بچیاں ہیں دیروں سے لگا چکی ہیں آپ اسے ذریعے فوراً خالی کر سکتے ہیں یہ جو پانچ مہینے ہونا ہم سب کے طور پر سمجھتے ہیں دو مہینے ایک مرتبہ آج نے لگائی تھی اور تین مہینوں کا ایک ایک مرتبہ دیروں سے لگا ہوا یہ پانچوں مہینے تو سب کی سب شادی شدہ ہوئی شخص کیا بس اتنا بہت سب پانچوں مہینے شادی شدہ ہوئی شخص کی بلکہ ان میں سے دو یا تین شادی شدہ باقی دو یا تین نئے شادی شدہ ہیں تب کیا آپ ساری شادی شروع کر سکتے ہیں بات آپ اچھی طرح نوٹ کر سکتے ہیں یہ اسی لیے رکھا تاکہ اگر تین مہینے شادی شدہ وقت لگائے گی لیکن وہ کتابی تاریخ کی طرح رکھے اور دو مہینے شادی شدہ ہیں وقت لگائیں گے تو آپ ان کے ذریعے کتابی تاریخ شروع کرا کے آپ اپنی شادی شروع نہیں آ سکتے اور اسی طریقے سے آپ ساری تاریخ کی ایک اہم بنیادی بات بار بار کہی گئی اور یہ بات ابھی بھی طے ہوئی بڑے اہتمام کے ساتھ کہ یہ روپی والی تعلیم نہیں ہے کہ تین مہینے چھ مہینے میں افزائی تعلیم کو بدل یہ جس گھر میں شرائط پورا کر کے مکمل کر کے شروع ہو جائے تب سب سل کے ساتھ اسی گھر میں ہم سے والی تعلیم جاری کو ساری ہے شدید ہو سکے اور اس کو ہم آگے برقرار نہیں رکھ سکتے ہیں تو پھر کمزورے سے دوسرا مستقل مکان دیکھیے اور اسی طریقے سے اب سواری تعلیم کے شرائط آپ حضرات شہید میں آماد آپ حضرات شہید میں مہینے میں بیان ہونا چاہیے آپ سواری منصوبوں کے ذریعے یہ بھی آپ شہید میں اسی طریقے سے آپ سواری تعلیم کو شروع کرنے کے لیے کون سے مسورے کے سہارے کو رکھا جائے یہ بات اس دور کے مسئلے پر بڑے اہتمام سے ہر جگہ ہر شہروں میں ضلعوں میں الگ الگ اپنے مسورے ہو جاتے ہیں بات یہ بات آئی تھی مہانا کوئی مشورہ ہوتا ہے اس میں رکھا جائے یا ہفتے کا کوئی مشورہ ہے اس کے اندر ہفتواری تعلیم کے شرائط کو رکھ کر کے اور پھر اسی کے ذریعے فیصلے کروائے تو حضرت سے یہ بات بڑی حکومت کے ساتھ فیصلے کی طرف سنا دی ہے تو یہ مہانا مسئلے کی چیز ہم اتنا لمبا ہے وہ منتظر کرنا نہیں چاہتے کہ آج کی تاریخ میں مثال کے طور پر آج کی تاریخ کل آپ کا مہانا مشورہ ختم ہوا ہے اور آج کی تاریخ اگلے دن آپ کے یہاں کسی جگہ آپ کے مشورے کے چلتے پوری ہوگئے اب آپ 29 دن تک انتظار کریں گے پھر وہ مہانا مشورہ شروع ہوگا تب جا کے آپ دن بتاؤ کہہ سکتے ہیں زیادہ فرما دیا کہ ہفتے والی مشورہ کون سا مشورہ ہفتے ہفتے کا کوئی مشورہ چاہے وہ ہفتے کا مشورہ ہو چاہے ضلع کا مشورہ ہفتے کے الگ الگ ہو کیا ہفتے کا مشورہ تھا ضلع کا مشورہ لیکن ہفتے والی مشورہ نمبر دو وہ اپنا ہی مشورہ ایسا ہو جس کے اندر ضلع کے تمام ایسے ذمہ دار قریب ہوتے ہوں جن کو مشورہ کے حکومت سے اچھی طرح آپ دیتی ہے
اور مشورہ کے کام کے شرائط کو اچھی طرح جانتے ہیں. بس ایسے مشورے میں آپ افغانی تعلیم کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اور وہ حضرات اس ہفتے اس حوالے کو لے کر گھر دیکھ لیں اور اگلے ہی ہفتے گھر دیکھ کر خود نہیں ہو کر کے وہ تعلیم کی ضرورت ہے. ایک ہفتے کے 17 سے 15 دن کے اندر دو ہاتھوں کے بیچ آپ کا یہ کام ہو جاتا ہے. ایسا آپ سے بھائی ایسا مشورہ حلقے کی سطح کا ہو رہا ہو یا دلی کی سطح کا ہو رہا ہو لیکن آپ سے بھائی مشورہ اور اس کے اندر سارے پرانے ذمہ دار مشورہ کے کام کے سے اچھی طرح واقف اور ان امور سے اچھی طریقے سے آگاہ ہو لڑائی سے اچھی طرح سمجھتے ہو ایسے حضرات اس میں شریک ہوتے ہو آپ اس سے رکھتے ہیں وہ حضرات گھر دیکھیں اور اگلے ہفتے دوبارہ دیکھ کر منتقل ہو کر. اور تیسری بات بڑوں کے قیام کے اعتبار سے بار بار یہ تقاضا رکھا جا رہا ہے کہ بڑوں کے اندر 100 فیصد قیام کی شکلیں موجود ہیں. بڑوں کے اندر قیام کے لیے آپ رات یہ بات کہی جا رہی ہے بار بار فرنیچر کی بھی اجازت رکھی جاتی ہے کہ اب آئندہ یہ بات ہماری زبان سے نہ نکلے کہ ہمارے علاقے میں مکان نہیں ہے. یہ تمام حضرات کو جمع کی قربانی کے ساتھ آ رہی لیکن حضرات دو گھر دینے کے بعد ہمارے یہاں گھر نہیں ایک بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ جماعت کو کلی اختیار ہے کہ وہ خود اپنے طور سے گھر تلاش کریں بلکہ اس کی ذمہ داری ان کا فریضہ ہے کہ وہ تلاش کرے نہ پائے ایسے مکان جس کے اندر کوئی ایک چیز ایمان والی جیسے ایسے گھر تلاش چاہے وہ تلاش ہوگا ہو چاہے تلاش ہوگا نہ ہو اس کا شور اس کے ساتھ ہے یا نہیں ہے یا پھر شور کا استعمال ہو گیا بس گھر رہائشی ہے اور اس اندر کی بندی رہتی ہے چاہے اس کا شور ہو نہ ہو اور استعمال ہو گیا اور نہ ہوا ہو رہائشی مکان اللہ کی بندی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی یہ خواتین ہیں ان کا جیسے کسی طرح ہزارے گھنٹے تیار کی شکلیں قائم کرنا یہ ہم سب کی اجتماعی ہم سب کی اجتماعی بلکہ باقاعدہ کھڑے ہو کر کے جماعت اعلان کیا کرے کہ ہماری جماعت آئی ہے مسورات کی اور مدو دے اور مسورات مسورات سے نکلیں گے بتائے آپ سے کون کون ہماری جماعت کو اپنے گھر میں ٹھہرا کے لیے ایک قطرہ پانی نہیں چاہیے ایک دانہ کھانے کا نہیں چاہیے نہ بجلی نہ پانی کسی چیز کے انتظامات کے اندر ہوتے صرف ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے بابا جی کے ساتھ ہمارے بابا جی کا آسانی سے مسجدوں کی بنیاد پر مسکرات کی جماعت ہرگز نہیں جائے گی. آپ غور کریں مسلموں کی بنیاد پر مسکرات کی جماعت کہیں نہیں جائے گی بلکہ آپ اچھی طرح غور کریں نہ مسجدوں کو تلاش کرتے ہوئے جائے نہ مغلوں کو تلاش کرے صرف ایمان والیاں کہاں ہیں کس گاؤں میں کس حال میں اللہ کی بندیاں ہیں پر تلاش کرتے ہوئے مسکرات کی جماعت کے جس طرح آدمی تلاش کرتا ہے وہ ہے پیار سے تلاش کرتا ہے کچھ مل جائے کھانے کو کچھ مل جائے پینے کو بس وہ تلاش اور وہ مشکل وہ تلاش جماعت مسکرات کی طرف کی. اگر کسی گاؤں میں پتا چلا ایک گھر دو گئے ایک خاتون دو خاتون اگر مسجد تب بھی ہم جائیں مسجد نہیں تب بھی جائیں مسلح نہیں ہے تب بھی ہم جائیں اور دو مکان لے لیا ایک مکان نے بابو نے تیار کر لیا دوسرے مکان نے مسلح نے تیار کر لیا اور اگر مکان ایک ہے اور اس مکان کے اندر دو ہی کمرے ہیں ایک اوپر نیچے کا دائیں بائیں تو بس کسی گاؤں گاؤں میں جائے اس اپنے مسلح کے کمرے میں اور اس کے کمرے میں اس گھر کے بعد اور ہمارے مسلح کی جو مدد اللہ کو تیار کرے دو تین 48 گھنٹے صرف اس ایک گھر میں صرف اس ایک میاں بیوی کو کلمہ نماز سکھلا کر کے بات ہے یہ کام کا ہوتا ہے ہمارے اللہ معاف اور مہیا کا تنظیمی مزاج قابل ہے کہ 20 مکان 25 مکان ہونے کیوں ہونے چاہیے کہ بھائی وہ کہتے ہیں ہم تقریر کریں بیان کریں تو کم سے کم 20-25 خواتین کو آنے کے لیے مزاج کرنا چاہیے. اللہ معاف کرنا کافی ناراض ہوتے ہیں باہر نکل کے 2 دن کے بعد ذمہ داروں پر کیا آپ نے ہمارا بتایا کر کیسے بتایا کر کہ نہیں 2 بہن کی 25 میں کوئی بہن آئی نہیں کیسے کہہ رہے آپ نے صرف 40 بہن ہیں آپ کیسے کہہ رہے آپ نے دیکھا لیکن وہ تو 2 دن سے میں ہی بیان کر رہا ہوں اور میں دیکھ رہا ہوں کہ جب تک آ گئی ہے اس کا مطلب چار مہینے آ رہے ہیں یہ فرض فرض کو چھوڑ دو دن سے نہ جائے امت کا کتنا بڑا طبقہ جانے کی طرف جانا ہو جاتے ہیں یہی سارے کے سارے کے لپیٹ میں جاتے اور ہم اس میں مجمع کر کے بیان کرنے کر دیتے ہیں کوئی ہمارے کو دنیا اور یہ بار بار حضرت کے پاس عملی طور پر ہم نے کہا کہ نکالے روز کے مشورے سے اس کا مشاہدہ ہے کہ حضرت دیکھتے ہیں اگر بچہ ہے اس سے 2 بہن اگر جیتنے والی آ گئی تو یہی نہیں ہے کہ ماحول والے کسی صوبے میں ماحول والے کسی دل میں ماحول والے کسی محلے میں حضرت کا سوال نہیں پتا ہوگا حضرت کہتے تھے کہ آپ نے جب اس کے اندر 2 بہن 3 بہن جیتنے والی ہے
آج علاقے میں انہیں بتایا تم کو ایسا ہوں کہنے کہ ہماری نماز ہاتھ لے رکھا ہوں نا آپ کو پتا کہ اللہ کی دلوں میں سے ایک چیز سمجھ کے آپ اپنا اعتماد کر پتا کہ اس کو بستی میں جو چار پانچ مہینے
لگا سکتے ہو کتنے دن کے اندر. تو حضرت نے فرمایا کہ دو بنیادی شرط, ایک یہ کہ وہاں کوئی اور عثمان ہی نہیں ہے وہ جماعت سے باہر نکالنے کا, کوئی پرانا مکان بھی نہیں ہو, پرانا جوڑا بھی, ایک تو یہ بنیادی شرط. ایسی مجبوری والا ماحول, ایسی مجبوری والی صورت حال, اور دوسرے آپ کی اپنی جماعت کے اندر دو مضبوط بہنیں ہوں, دو مضبوط جوڑے ہوں, ایک جوڑا اگر اپنے جماعت کے کام کر جائے تو دوسرا جوڑا اتنا مضبوط ہو کہ ان کی جماعت کو دوسرا رکھنا. یہ دو بنیادی باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے حضرت نے اجازت دی کہ ایسے موقع میں صرف تین دن کے لیے آپ جو ہے اس جماعت کو اپنے ہی جوڑے سے ایک ہفتے جوڑا گیا, ایک جماعت کا تین دن لگوائے واپس کا, پھر جماعت بن گئی, وہی حالت ہے, صورت حال ہے, وہی دو مجبوریاں ہیں, تو پھر آپ ایک اور جوڑا اسی طرح مضبوط ہے یا اسی جوڑے کو آپ دوبارہ بھیج لوگوں نے کام کو اٹھانے کے لیے کہ بہت اہتمام کے بعد نہ ہونے سے ہو. اسی طرح میرے بھائی دوست ایک بہت اہم اور بنیادی بات کہ جو بہنیں یہاں پر جو بیرون ممالک کے اندر مزدورات کا جو کام ہوتا ہے اس سلسلے میں چل پاتے تھے بیرون ممالک مزدورات ان کے لیے چل پاتے, ایک تو یہ کہ مزدورات جو بیرون کیے وہ بیرون سے مزدورات اندر اٹھنے جا رہی ہے اپنے ملک کے اندر جا رہے ایک تو, دوسرے وہ مزدورات بیرون سے ہندوستان آئے دو, اور تیسرا وہ بیرون کی مزدورات بیرون سے بیرون جا رہے ہیں جتنی الگ الگ مسلمان ہیں وہ اور کر کے مسلمان بنائے آپ اس طرح محسوس کر رہے ہیں کہ آپ خراب ملکوں میں دوروں میں جاتے ہیں سماجوں میں جاتے ہیں اور ماشاء اللہ بڑی کثیر تعداد آپ کے صوبوں سے ماشاء اللہ بیرون پہنچتے ہیں اور دو مہینے بھی جا رہے ہیں اور دلما کام آپ بڑی تعداد میں جا رہے ہیں اس کی بہت سوچ سمجھ کے ایسا نہ ہو کہ جو کچھ ہندوستان والوں کے لیے وہی جاتے ہیں اپنے بیرون والوں کو پتا یہ تینوں عمر الگ الگ پر ایک بیرون کا بیرون کی مزدورات کا اپنے اندرونی ملک میں جانے کے لیے اور نمبر دو بیرونی مزدورات سے ہندوستان آنے کے لیے اور نمبر تین بیرون کی بہنیں بیرون جانے کے لیے ان کے لیے کیا بات ہے وہی بات ہے. تو ایک بات تو یہ طے کرنا ہی غلط ہے کہ بیرون کی مزدورات اپنے اندرون میں سہرودا جانا چاہتے یا اکڑا جانا چاہتے ان دونوں کے لیے تو مردوں اور عورتوں کی وہی سب شرائط ہے جو ہمارے اپنے اپنے ہندوستان والوں کے لیے کچھ شرائط ہے مردوں کے لیے مزدورات سب وہی شرط ایک بات اور چلے میں نکلنے کے لیے بھی وہی شرط ہے کوئی خراب چلے میں نکلنے کے لیے وہی شرط. ہاں البتہ اس بات کی کوشش کی جائے اس نے فرمایا کہ ان کا پہنا پیتا مراکز میں اور دعوت کے مدارس میں لگے ہمارے یہاں ہے سہولت سے بہت اچھی بات ہے ورنہ یہاں سے مشورہ لے کر کے کہیں ماحول والے ملک میں جا کے پاؤں لگانا چاہیے اور اگر دونوں صورت لیں گے اور اپنے ہی ملک میں پیتا لگانے سے اگر مجبوری پیش آ جائے تو ایک شرط ہے وہ یہ کہ اس پانچ جوڑوں میں ایک جوڑا ایسا ہو جس کا بھی ماحول والے ملکوں میں مراکز میں مدارس میں وقت لگا ہو تو اس جوڑے کے سات چار جوڑوں کو جلدی کا اندر دے دو. دوسری بنیادی بات اس ملک سے کسی بھی ملک سے مزدورات کوئی ہندوستان آنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے چند باتیں دے ہو. پہلی بات تو یہ کہ شرائط تو وہی ہے کہ شادی شدہ ہو اور نمبر دو محرم ہو گئی اور نمبر تین پردہ ہو یہاں نہیں اور اسی طریقے سے خالص وقت لگانے کے ارادے سے آئے یعنی کہ الگ الگ کچھ مقاصد ہیں اور کچھ وقت بھی لگائے جائے خالص مفاد ارادے کا قبول کے ارادے سے وہ تھوڑا یہاں پر اور پھر حمل سے نہ ہو بچے کی ساتھ میں نہ ہو یہاں آنے کی اس کے ساتھ یہ سوچا گیا کہ ان کے یہاں آنے کے لیے ان کے یہاں کسی خاتون کو یہاں آنے کے لیے اس کا اپنے اندروں سے کم سے کم کتنا وقت لگا تو یہ بات آئی تھی کہ آشرا لگا ہے تو بہتر ہے ورنہ دو تین مرتبہ سے روز لگ جائے ایسی نہیں بہن تھی ہندوستان وقت لگانے کا اچھا لگاؤ تو بہتر ہے ورنہ دو تین تہوار لگا ہے کہ خاتون کا وہ کسی بھی ان سے یہاں پر وقت لگانے آ سکتی ہے ایک بات اور دوسری بات جو محرم ان کے ساتھ آ رہا ہے جو محرم ان کے ساتھ محرم بن کر کے یہاں پر آ رہا ہے تو اس کے بارے میں بھی پہلے تو یہ بات تھی بھائی کم سے کم چلا لگاؤ کم سے کم چلا لگاؤ ابھی بھی یہی بات ہے کہ کم سے کم چلا لگاؤ تاکہ مزدورات کے کام سے اچھی طریقے سے رابطے کے ساتھ وہ بات الگ ہے کوئی مرد آنا چاہتا ہے تو پھر اس کا تو بس تھوڑا سا بھی وقت لگاؤ ادھر آ جائے جو مزدور
قرآن سے زیادہ آ رہا ہے تو پھر خاتون کا اجر یا دو تین مرتبہ سے ہوگا اور جو مہر بن کر کے آ رہا ہے اس کا نام ہوگا. اور تیسری بات کتنا وقت لے کر کے یہاں پر جو بھی جوڑا بیو سے آ رہے ہیں جمان ڈالی کتنا وقت زیادہ وقت کتنا بھی لے کر آ سکتے ہیں جلدا اور دو مہینہ تین مہینہ بیتا جلدا آج کو جلد لیکن کم سے کم کتنا ہو کم سے کم نکال دے کم سے کم جلدا لے کر کے یہ ممبر کی بات ہے اسی کی ترغیب ہے ساتھ ہی بہت سب مجبوری معذوری ہے کسی کو اس سے کم ہی آنے کی گنجائش اور کم ہی وقت مل رہا ہے آنے کا تو پھر اس کی بھی اجازت ہے لیکن ترغیب پورے عالم کے لیے یہ ہے کہ جب بھی ماں مسورات یہاں آئے تو کم سے کم چلنا لے کر کے کیا لے کر جائیں. یہ سب باتیں تھی بیرون کی خواتین کا ہندوستان میں آنے کا. تیسری بات بیرون سے بیرون جانے کی بیرون سے بیرون جانے کی اس نے دو اہم بنیادی بات وہ تمام لڑائی اپنی جگہ پر بیرون سے بیرون جانے کی لیکن چند باتیں تھوڑا سا فرق ہوئی ہے کہ ایک تو وہ چار جوڑے جائے بیرون سے بیرون تو سب کا کم سے کم ایک مرتبہ مدارس اور مراکز پر وقت لگا ہو اب یہاں پر لگا ہو اس ماحول سے گزرے ہوئے ہوں پھر اس کے بعد وہ بیرون اور اگر ایسا نہیں ہو سکا مجبوری ہے اور آئندہ کے لیے بھی مجھے اچھی رابطے بند کیا کہہ تو پہلی بنیادی بات یہ کہ ان سب کا اندرون سے جلدا ایک مرتبہ لگ دو جلدے کی شرط ایک جلدا لگ اور جو مگر ہر حضرات ہیں بیرون ممالک کے وہی کہ رہنے والے ان کے لیے چار مہینے کی شرط کی ایک مرتبہ چار مہینے کر یہ دو بات اور تیسری بات یہ جو پوری جماعت کا کم سے کم ایک جوڑا ایسا ہو جس کا ان علاقوں میں ماحول میں مراکز میں مدارس کا وقت لگا ہوا ہو ایسے پرانے جوڑے کے ساتھ لگا کر کہ یہ تین جوڑے بیرون سے بیرون جا سکتے. چوتھی بات وہ بیرون سے بیرون جانے کے لیے اعلیٰ درجے کی بات ہے دو مہینے کی مکمل تصویر کی جائے اور اپنا یہ کہ بھائی چالیس چالیس تو پہلے سے وہ لگا دے دیں اب ترغیب یہ کی جائے دو مہینے اللہ کا فضل ہے ترغیب کی گئی جو اب ہم نے دیکھا اس کا مشاہدہ کیا کہ جو این آئی مار رہے تھے وہ بھی مارا تھا پہلے اس سے پہلے پولیس سے رک جاتے تو بھی سیدھا جاتے ہم نے دیکھا دو تین جمع جائے دو دو مہینے پورا لوگوں نے چھٹیاں کاٹ کر کے درخواہیں آگے پیچھے کر کے اس کی بھی فکر نہیں کری بڑے آدمی لگانے کے ساتھ این آئی لوگوں نے مارتا تھا تو بھی نہیں کرتا اسے پوری قوت کے ساتھ ترقی کی جائے بیرون سے بیرون جانے والے اعلیٰ درجہ دو مہینے بنا جانے یہ بیرون سے بیرون جانے. اگلی بنیادی بات بھی کہ اللہ کے راستے میں نکلنے کے زمانے میں تین اہم باتوں کے بارے میں تفصیل ہوں. ایک تو یہ کہ فجر کی نماز کے بعد فجر کی نماز کے بعد اللہ کے راستے میں نکلنے کے زمانے میں فجر کی نماز کے بعد اپنی مسکرات میں مذاکرے کے سلسلے میں یہ بات طے ہو چکی ہے کہ پرش کے زمانے میں مسکرات کا کام اور ان کے مذاکرے اہم ہیں مقدم ہیں اور آدمی اس کو ترجیح دینی چاہیے. اسی حضرت نے اس میں فرمایا کہ فجر کی نماز پڑھتے ہی مسجد کے امان کی رعایت کرتے ہوئے مسجد کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے دو ساتھی جماعت کے طے ہو جائے مشورے سے اور وہ دونوں ساتھی فوراً جائیں اور اپنی مسئلہ کو پورا کریں. دنیا کی بات طے ہو افضل اور اعلیٰ درجے کی بات ہے فجر کی نماز پڑھتے ہی مسجد کے امان کی رعایت اور تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے دو تین ساتھی مار چھوڑ کے اور دو ساتھی فوراً جائیں اپنی مسئلہ کو پورا کریں. مذاکرے کوئی بہت سارے عثمانات تھے حضرت نے بتایا جب موٹے موٹے عثمانات تھے چھوٹے مذاکرے ہوتے اماد اخلاقی اماد تک پوری تربیت تھے جب موٹی موٹی چیزیں ان عمل پر ان عثمانات پر مذاکرے. دوسری بات یہ سے ہوئی کہ صبح کی تعلیم جب اللہ کے راستے میں نکلنے کے زمانے میں ہو اللہ کے راستے میں نکلنے کے زمانے میں جب صبح کی تعلیم ہوا ہے تو اس کے اندر کتابی تعلیم پڑھنے کا ہمارے یہاں تینوں کتابوں کا اہم اس کے بعد یہ بات ارد کی جا رہی ہے کل پرسوں تک بھی جماعت کو یہ کارگزاری دینے پر یہ بات سامنے آئی کہ ماں مسورات جماعت گئی سلے میں ایک صوبے کی اور سلے پر مسورات نے صبح منتخب سے اور شام کو صرف فضائے لاما کی تاریخ ابھی تک یہ سلسلہ چلتا ہمیں وجہ نہیں سمجھ آ رہی کہ اتنا کام عام ہو چکا اتنے مذاکرے حکومی ہو چکے اور اس کے باوجود بھی جملے کی جانے والی جماعتوں کو ان باتوں کا علم علاقوں کے اندر ان باتوں کا مذاکرہ قوت کے ساتھ اہتمام تاکہ بیٹھے رہتے
فکر ہو، بحث میں خلیفہ ہو اور ان مسوں سو فیصد فائدہ ہو. دوسری بات، جس نے چھ سفات کے بارے میں ابھی تک یہ بات کہی نہیں کہ ایک ہارون کا چھ نمبر طے کیا ہے، پور کے زمانے میں ایک ہارون کے چھ نمبر طے کیے جائیں اور وہ خود مذاکرہ کرے، اپنی بہنوں سے مذاکرہ کروائے، تو اس کے بارے میں بہت تھوڑا ہوا یہ ہوا، بہت تھوڑا ہوا ہے، ساری بہنوں سے سارے مذاکرہ کرنے کی استعداد نہیں ہوتی ہے. غلط یہ کر فرمایا کہ ایک بہن کے دن میں چھ نمبر طے ہو اور وہ بہن چھ نمبر مکمل تفصیل سے کر لیں اور باقی بہنیں اہتمام سے سن لیں اور وہ مذاکرہ اس وقت نہ کریں بلکہ انفرادی وقت میں بیٹھ کر چھ نمبر نظام نوٹ کرنا چاہیے. ایک بہن کے دن میں طے ہوگا وہی بہن تفصیل سے چھ نمبر کا مذاکرہ منتخب کی ہوتی ہے کرے گی اور باقی بہنیں اسے دھیان سے توجہ سے سن لیں اور پھر جو انفرادی اوقات ہوتے ہیں اس سے بٹھا کر ان بہنوں کو چھ نمبر سکھایا جائے اہتمام کے ساتھ. بہت مشورے کے بعد یہ بڑے اہتمام کے ساتھ یہاں پر طے ہو. اور چوتھی اہم بنیادی بات یہ کہ مغرب کی نماز کے بعد پورس کے زمانے میں مغرب کے بعد پورس کے زمانے میں ابھی تک یہ بات تھی کہ فجر کے عنوان کو دہرانے کی ذمہ داری دے دی جائے. اس میں کوئی شک نہیں جو بات فجر کا وہ اس کو دہرانا اس میں ہوئی، لیکن یہ بات پہ ہوئی ہے کہ ذمہ داری دو بہنوں کو لگائی جائے گی آپ کو، کیونکہ وہ اہم عنوان ہوتا ہے اور بڑا لمبا عنوان ہوتا ہے. ایک خاتون بات مرتبہ مکمل طور پر مجھے سمجھ نہیں سکتی، میں کچھ نہیں کر سکتی، اس سے دو بہنوں کی ذمہ داری طے کی جائے مشورے سے کہ یہ دو بہنیں ہیں ایجا پناہ ایجا پناہ، ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ مغرب کے بعد فجر کے عنوان کو دوہرا لیں گے، اور دوسرا وہ باقی تین بہنوں سے بھی شاہ سے پہلے پہلے اس عنوان کو دوہرانے کا ہے. اور اسی طریقے سے ایک بات یہ بھی حضرت نے بڑے اہتمام سے طے فرمائی کہ دوپہر کی جو مجلس ہوتی ہے وہ مجلسیں لمبے چوڑے عمارات کی نہ ہو بلکہ چھ سفات سے جائے. یہ اچھی طرح بہت کم کوئی الگ چیز آتی کیا حضرت فرمائے، اور چھ سفات پورے دین کو ہم شامل ہیں اور حاوی ہیں، تمام امور دین کے اسی کے اندر تقریباً سمٹ جاتے ہیں اور سمجھ جاتے ہیں. اس لیے ہر ایک ذمہ داری دوپہر کی جب مجلس شروع سے کروانے ہو یا ہماری تعلیم کے موقع پر ہو تو پھر اہتمام اور چھ نمبر کے اندر دائرے میں بات ہو، لیکن وہ جو آخری نمبر آتا ہے دعوت اس کے اندر بڑے اہتمام کے ساتھ گھر کی تعلیم اخباری تعلیم اللہ کے راستے میں وقت لگانا اور گھروں میں جماعتوں کے استعمال کرنا، یہ ساری باتیں بڑے اہتمام کے ساتھ. یہ عرض کے زمانے سے متعلق چند باتیں تھی جو آپ کے سامنے پیش کی. اور اسی طریقے سے ایک بات یہ بھی طے ہوئی نصرت میں آنے کے سلسلے جو میں نے نصرت میں آئی ان کے آنے کے سلسلے میں بہت سارے امور پہلے سے طے ہو چکے. اب یہ بات چند باتیں اور طے ہوئی وہ یہ کہ جن مہینوں کے اندر یہاں پر جماعتوں کی آمد کثرت سے ہوگی، جن مہینوں میں یہاں جماعتوں کی آمد بڑی کثرت سے ہوتی ہے، تو ان مہینوں میں جن صوبوں کو بھی نصرت کی ذمہ داری دی گئی ہے وہ اپنے ساتھ ایک مہینہ مکمل پورا چالیس جوڑے لے کر جائے، اول آخر چالیس جوڑے اور اس کے علاوہ بیس جوڑے الگ لائے، دس دن کے خاص سے جیسا پہلی تاریخ ہے مہاراشٹر سے چالیس جوڑے آخر کر دیں اور دسویں تاریخ میں دس جوڑے ہو آئیں گے اور پھر تیسری تاریخ میں دس جوڑے اس طرح وہ سات جوڑے اس کے دن میں اور باقی اس کے اندر کوروبا کی ٹائپ ہوئی ہے تین مرتبہ جلدا لگا ہوا آخری جلدا بیس سال کے اندر لگا ہوا ہو اور اسی طریقے سے چالیس سے اوپر جڑوں پر ہو اور اسی طریقے سے ان کو اچھی طریقے سے اطلاع کرنے پر کتابی کتابی تعلیم کرانے پر قدرت ہو اور چھ نمبر کرنے پر اچھی طریقے سے قدرت ہو، خلطے لینے پر اچھی طرح قدرت ہو، اختلاف اچھی طرح کریں، خدمت کا خوب جن کا مزاج ہو. اس کے علاوہ بڑی اہم بات یہ سے ہوئی ہے کہ وہ صبح اپنے ساتھ آٹھ جوڑے عربی والے لے کر آئے، آٹھ جوڑے انگریزی لے کر کے آئے. آپ اچھی طرح بہت اہتمام بھی اس پر عمل کرنا ہے. بلا مقابلہ اس دو تین مہینے میں اندازہ لگایا گیا تقریباً اللہ کا بول رہے کہ سو کے قریب ہر مہینے آ سکے، سو کے قریب خالص عرب خبر. ایک مرتبہ یہ حال ہوا کہ کوئی عربی میں جو جوڑا تھا انہیں عرب جماعت سے جوڑ دے دیا گیا، تو پھر جماعت آ گئی تو پھر عربی جوڑوں میں سے ایک جوڑے کو پندرہ سے جوڑنا پڑا. اتنی کثرت سے عرب بہنوں کی آمد ہوئی اللہ کا بول رہے تھا اللہ تعالیٰ اور بات کرتے ہیں، لیکن ہماری بڑی ذمہ داری ہے ہم اس میں کمی کو صحیح نہ کریں بلکہ اہتمام کے ساتھ لے کر اور اس میں
یہ بات بھی ہے کہ اگر عربی جوڑے ہیں اور انگریزی جوڑے ہیں لیکن ان کی عمر 40 نہیں ہے، باقی ساری شرط ہے لیکن عمر 40 نہیں ہے، تو پھر 30 سے اوپر اگر عمر ہے تو اس کو اجازت ہے۔ یہ عام ہوتا ہے، عربی جاننے والے جوڑے انگریزی جاننے والے جوڑے اگر ان کی عمر 40 سے اوپر، ٹھیک ہے، وقت 30 سے اوپر ہے تو ان کو یہاں آنے کی اجازت ہے، اور وہ صرف جو ہے اپنے صوبوں کے ساتھ آتی بلکہ 12 مہینے کسی بھی صوبے میں اگر ایسا جوڑا تیار ہو جائے شرائط پورے کرتے ہوئے اور عربی اور انگریزی پر اچھی قدرت ہو تو 3 سے 4 اوپر والی وہ جوڑا یہاں پر منظوری کے پاس چلے سے اور یہاں سے منظور ہو جائے تو وہ فوراً جوڑا کھینچے۔ یہ پورے صوبے کی بنیادی ذمہ داری، اور صوبہ جب 12 مہینے میں وہ بھی لے کر گئے اور پورے ہندوستان کی ذمہ داری ہے کہ کسی کے پاس بھی ایسا جوڑا ہے، شرائط پورے ہیں، تین بھی جوڑا ہے اور ساری شرائط کے ساتھ آدمی پر انگریزی پر اچھی قدرت ہے اور 3 کے اوپر جو ہے تو آپ فوراً منظوری لے کر کے یہاں پر بھیجنے کی آپ کوشش کریں، آپ کا 3 مہینے ذمہ داری۔ اور جو باقی 8 مہینے ہیں جس کے اندر دوسری سطح نہیں ہوتی مسکرا کی آمد کی، اس بھی یہ طے ہوگا کہ جو بھی صوبہ ہے وہ اپنے ساتھ 3 جوڑے لائے، جتنے 3 جوڑے لے کر، اور باقی اپنے ساتھ 10 جوڑے وہ لے کر، جتنے جوڑے لے کر۔ پچاس جوڑے لے کر 3 جوڑے تو پورے مہینے رہیں گے، باقی 10 کی تاریخ آ گئی 10 جوڑے اور آ جائیں گے، باقی 20 کی تاریخ آ گئی تو 10 جوڑے اور آ جائیں گے۔ اور اسی طریقے سے یہ بات اس سے ہوئی کہ یہ جو نسخہ میں آنے والے افراد ہیں ان کا تفقد اچھی طرح کر لیا جائے، اور آنے سے پہلے اپنے صوبے میں ان سے نسخت میں آنے کی اہمیت اور یہاں کی پوری ذمہ داریاں، اب تاکہ یہاں صوبے چلنے کے کام سے جتنے آباد ہوتے ہیں ان کی اچھی طریقے سے مذاکرہ کر کے یہاں پر آتے۔ اور ایک اہم بنیادی بات یہ ہوئی ہے کہ آنے والے دورے اپنا وقت بڑھا کر کے آئے، وقت کے اندر کیسے لگتے ہیں 3 دن ہو گئے ایک جوڑے کے یہاں پر، لیکن 3 دن کے بعد بڑا قیمتی ایک جوڑا یا بڑی قیمتی جماعت سر سے آ گئی ہے اور اس کے لیے یہی ایک جوڑا مناسب ہے، لیکن اس کے پاس پورا 1 مہینہ اور اس بینک کے پاس 10 دن ہے، تو پھر ہماری درخواست ہوگی وہ دبانا اور بڑے اہتمام کے ساتھ کہ یہ جوڑے ایسے قیمتی اور درائی ہمارے اس کے وقت میں گنجائش کر کے ہماری طرف اجازت ہے، اور ترغیب ہے پوری کہ یہ جوڑا اپنا پورا 1 مہینہ یعنی 3 دن اور بڑھا کے اس جماعتوں کے ساتھ وقت کریں تو پین کریں کام ہی نہیں کرتے۔ یہ سب باتیں تھیں مسرت سے متعلق جس کا ہمیں اہتمام کرنا ہے انشاءاللہ۔ اسی طریقے سے ایک بات اور یہ ہے کہ جو مدرسے میں پڑھنے والی طالبات ہیں، مدرسے میں پڑھنے والی بچیاں ہیں، اگر ان کا قیام نہیں ہے وہ گھروں میں چلی جاتی ہے، تب تو محلے کے خواتین کی طرح ہے، آپ ان پر محلے کے سطح پر محنت کریں، اور اگر ان کا مستقل قیام کام ہے کسی مدرسے میں اور پورا پڑھنے کا نظر ہے، ان کا خیال ہے کہاں ہم کو اس کا کیا